السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جی نام عمر وزن. یہ امی کے بارے میں میں پوچھ رہی ہوں, ان کا نام سلطانہ ہے, وزن 60 کے جی. جی وزن, ان کی عمر کتنی, 80 ہے نا؟ جی جی 80 جی. بس جی 80 اور وزن 60 ہے. جی فرمائیے. جی بس دو تین باتیں ہیں. آپ نے امی کو بتایا تھا شوگر کو لیول میں لانے کے لیے کہ کالے جو استعمال کریں, وہ کہہ رہی کالے جو مل نہیں رہا, اور آپ نے بتایا تھا میتھی کے بیج استعمال کریں, وہ پوچھ رہی میتھی کے بیج کیسے استعمال کریں. امی دو دفعہ انسولین لیتی, صبح شوگر لو ہوتی ہے, شام کو ہائے. اچھا سن لیں اس کا جواب, میں تھوڑا دیتا ہوں. میتھی جو ہے اس کا پاؤڈر بنا لیں, رات کو سوتے وقت اس کو نیم گرم پانی سے لے لیں. اگر ہلدی والے پانی سے لے لیں تو بہت بہتر ہے. یہ میتھی جانے کا جواب ہے. دوسرا کیا تھا؟ اچھا ہاں, اور یہ بس کے وہ انسولین دو دفعہ لیتے ہیں. نہیں شوگر بس یہ میتھی دانا لے لیں رات کو پابندی کے ساتھ. سالے جو نہیں مل رہے تو کوئی مسئلہ نہیں, میتھی دانا لے لیں پابندی کے ساتھ, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے. آمین. اچھا اور دوسری بات یہ ہے, ان کے سر میں چھوٹے چھوٹے لال لال دانے ہیں, اور جہاں دانے ہیں وہاں کھال ابری ہوئی ہے, اور یہ کوئی 5-6 مہینے سے ان کو ہیں یہ دانے. اور تیسری بات یہ پروگرام دیکھیں میں. جی جی سوری. ہاں تیسری بات یہ, کبھی کبھی ان کو نیند نہیں آتی. وہ میں نے ذکر کیا تھا نا ان کو, وہ کنٹینیو سے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ, رات کو پاؤں کا مساج کریں تو انشاءاللہ. لیکن میں ذکر کرتا ہوں. اچھا جی ٹھیک ہے, پروگرام دیکھیں انشاءاللہ. ان کی امی ہے سلطانہ, ان کی عمر 80 ہے اور 60 کے جی ان کا وزن ہے. سر میں دانے ہو گئے, اور اس کے علاوہ میتھی دانے کے حوالے سے پوچھ رہی تھی, وہ میں نے بتا دیا. سر میں دانے ہو گئے, اور اس کے لیے کچھ بتایا تھا کہ سر میں دانے ہو گئے مہندی لگائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے مہندی لگائیں, مہندی لے لیں, لیکن اس میں کیمیکل نہ ہو. یہ جو ہینا ہوتی ہے اس کو گیلا کر لیں رات کو سوتے وقت نہیں, بلکہ دن میں لگانی ہے. دن میں لگا کر اس کو ڈھک لیں, اور زیادہ ٹھنڈی جگہ پر نہیں بیٹھنا ہے. آپ جہاں روم ٹیمپریچر ہو گرم وہاں بیٹھنا ہے آپ نے, کیونکہ یہاں پر زیادہ سر میں لگا کر جو ہے نا گھومنا ادھر ادھر, اس سے ہوا لگ جاتی ہے تو سر میں بس اوقات جو ہے درد بھی شروع ہو جاتا ہے. لیکن کیا کرنا ہے کہ سر میں مہندی لگا کر آپ نے روم میں بیٹھنا ہے. تو انشاءاللہ یہ سر میں مہندی لگائیں تو انشاءاللہ یہ سر کے دانے ختم.